आज़ बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल खैर आफियत से होंगे। अच्छा, आज का हमारा टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है। तो वो इसलिए है कि बहुत सारे सवालात आ रहे होते हैं लड़कों के हवाले से, कि वो कहते हैं कि जो हमारी माएँ हैं उन्होंने हम पर बहुत ज़्यादा कंट्रोल रखा हुआ है, बहुत ज़्यादा मतलब हम पर इतना कंट्रोल रखती हैं, हम बाहर जा रहे हैं या हमने किसी के साथ दोस्ती रखी हुई है, कुछ भी एवरीथिंग हम कुछ भी कर रहे हैं तो हमारी माँ का हम पर इतना ज़्यादा असर होता है, हमारी माँ हम पर इतना ज़्यादा कंट्रोल रखती हैं कि हम वहाँ से हिल भी नहीं सकते। चलें, वो शादी से पहले तो ये चीज़ें इम्प्लीमेंट हो रही होती हैं तो फिर फ़र्क नहीं पड़ रहा होता हाँ बच्चे को ज़्यादा, लेकिन जब एक मैरिड बच्चा है तो फिर वो चीज़ें आपकी पूरी मैरिड लाइफ के साथ वो इन्वॉल्व हो जाती हैं और फिर वो आपकी बीवी के मसाइल, फिर माँ के मसाइल, फिर दूसरे मसाइल शुरू हो जाते हैं। इसकी रीज़न क्या होती है और क्यों जो माएँ होती हैं वो इतनी कंट्रोलिंग हो जाती हैं, उसकी क्या ऐसी रीज़न होती है कि माएँ तो अपनी औलाद से सबसे ज़्यादा मोहब्बत करती हैं, सबसे ज़्यादा केयर करती हैं, तो फिर क्यों ऐसा होता है कि वही माँ ही इतनी ज़्यादा जाबिर और ज़ालिम बन जाती है और फिर वो मतलब इतना ज़्यादा हक रखती है कि वो बस कहती है कि ये जो बेटा है ना ये सिर्फ मेरा ही है और मेरे अलावा किसी का भी नहीं है और इस पर जो सबसे ज़्यादा हक है वो मेरा है। और वो फिर इस तरह से उसे एक कैद करके रखना चाहती है कि मेरा बेटा कहीं मुझसे दूर ना हो जाए, ये खौफ उसके दिल में बैठ जाता है। अच्छा, इसके पीछे भी एक हिस्ट्री है, एक लॉजिक है। अगर हम इस चीज़ को समझें तो ये चीज़ें अब थोड़ी सी कम होने लग गई हैं, लेकिन अगर हम अपनी मदर्स को और उससे पीछे के ज़माने को अगर देखते हैं तो आप देखें कि उस औरत को किस तरह से सरवाइव करना पड़ा जब वो अपने ससुराल में आई, अपने शौहर के पास आई, किस तरह का वो माहौल था, उसने किस तरह से सरवाइव किया। हमारे जो यहाँ के लोग हैं बहुत कंज़र्वेटिव माइंड के लोग हैं, तो जब क्योंकि पहले बहुत ही कम उम्र में लड़कियों की शादियाँ हो जाती थी, तो फिर वो जब लड़कियां ससुराल में आईं तो उन्हें संभलने का मौका भी नहीं मिलता था और पूरा ससुराल उन जो था वो उन पे कंट्रोल कर लेता था। हस्बैंड का कंट्रोल अलहदा, आपने उनकी मर्ज़ी के बगैर उठना नहीं है, बैठना नहीं है, खाना नहीं है, पीना नहीं है, आना नहीं है, जाना नहीं है। इस तरह का माहौल एक औरत को दिया गया और इस तरह से कि वो एक ग़ुलाम है, कैदी है, उसकी अपनी जो सांसें भी हो रही होती हैं, निकल रही होती हैं, वो भी मुझे लगता है कि उनकी इजाज़त से निकल रही होती थी। उनकी परमिशन के बगैर उसका सांस लेना भी मुमकिन नहीं था। अब देखिए, आप इस तरह का एक माहौल है और इस तरह के माहौल में वो रही जहाँ पर उसकी कोई वैल्यू नहीं है, उसकी कोई कदर नहीं है और उसके साथ वो कोई प्यार मोहब्बत और जिस तरह का एक कनेक्शन होता है, रिलेशंस होते हैं, बस उस तरह का उसके साथ कुछ भी नहीं है। उसकी ज़िंदगी में अगर उसकी औलाद जो आ जाती है तो वो सबसे बड़ी खुशी होती है और औलाद में भी अगर उसके यहाँ बेटी हो गई तो फिर उसको ये सुनने को मिल जाएगा कि इसके यहाँ तो बेटी हुई है, ये तो मनहूस है, ये तो बस इसने तो हमारी बेटी की ज़िंदगी ही तबाह बर्बाद कर दी, पहली पहली इसने हमें बेटी दे दी। ये या फिर अगर 2 या 3 बेटियां गई तो फिर तो बस, फिर तो उसकी ज़िंदगी ही ख़त्म हो गई, फिर तो वो बेचारी जीने के काबिल ही नहीं रहती। तो इस तरह के दौर में वो सेक्रीफाइस कर रही होती है, रह रही होती है। अगर उसके यहाँ बेटा हो गया है तो फिर तो चलें, उसे थोड़ी सी बेटे की वजह से कुछ ना कुछ इज़्ज़त मिलने लग जाती है और उसकी ज़िंदगी में वो पहली खुशी आती है जो होती है उसकी औलाद, उसका बेटा। अब बेटे की वजह से ससुराल, हस्बैंड उधर थोड़ी सी उसकी इज़्ज़त बढ़ गई तो वो फिर उस बेटे को बढ़ाती है, पालती है बड़े प्यार से कि इसकी वजह से चलो उसकी जो थोड़ी सी वैल्यू थी वो बढ़ जाती है। अब जिस बेटे की वजह से उसकी वैल्यू थोड़ी सी बढ़ी और उसको थोड़ी सी इज़्ज़त मिलने लग जाए, फिर वो उस चीज़ को ना संभाल कर फिर उसे वो बड़ा करती है, तो फिर उसे संभाल कर अपने करीब रखती है, जिसकी वजह से मुझे इतनी थोड़ी बहुत ही कोई मेरी इज़्ज़त है, कोई वैल्यू है, मेरा बेटा है। तो उस चीज़ को वो बहुत ज़्यादा अपने करीब ले आती है, बहुत ज़्यादा उसके मामले में सीरियस हो जाती है। अब देखें, जिस इंसान ने सारी ज़िंदगी इतनी तकलीफ़ें देखी, सारी ज़िंदगी उसकी तकलीफ़ों में गुजरी, सारी ज़िंदगी उसे ऐसे लोग मिले जो कि ना उसे वैल्यू देते थे, ना उसकी कदर करते थे, उसकी कीमत एक ग़ुलाम और किसी भी नौकरानी से बढ़कर नहीं थी। सिर्फ़ क्या उनका घर चल रहा था और
اور نام پر ایک انہیں ملازمہ ملی ہوئی تھی. تو اس طرح کی جب سچویشنز ہوتی ہیں تو آپ یہ یاد رکھیں ہمیشہ، جو تکلیفیں پریشانیاں جو انسان سہتا ہے نا، تو پھر وہ اس سے زیادہ تکلیفیں دیتا بھی ہے. اگر کسی انسان کو سب سے زیادہ تکلیفیں ملی ہیں، سب سے زیادہ اس نے سہا ہے، تو پھر وہ جو چیزیں اس نے اپنے اندر دبا کر رکھی ہوئی ہوتی ہیں اپنی فیلنگز، تو پھر وہ ایک ہی دفعہ نکالتا بھی ہے انہیں. تو پھر اب جب بیٹے کی شادی ہو جاتی ہے، جب بہو آ جاتی ہے، تو پھر وہ چیز ڈیوائیڈ ہو جاتی ہے. ڈیوائیڈ اس طرح سے ہو جاتی ہے، ظاہری بات ہے، جو بیٹے کی ہوتی ہے نیو لائف سٹارٹ ہو رہی ہوتی ہے، وہ اپنی بیوی کی طرف زیادہ ہو جاتا ہے، اپنی ماں کی طرف اس کا جو اٹینشن تھی، وہ چیزیں تھیں، وہ کم ہو جاتی ہیں جو ماں سے اس وقت ہضم نہیں ہو رہی ہوتی. اور ماں پھر اس پر ہولڈنگ شروع ہو جاتی ہے، پھر کنٹرولنگ شروع ہو جاتی ہے، پھر اس طرح کے پھر جو ہوتے ہیں پھر گھر میں مسئلے مسائل شروع ہو جاتے ہیں. اچھا، اس میں جو بیٹے کا کردار ہے وہ اس طرح سے ہونا چاہیے کہ وہ اپنی ماں کو بھی ٹائم دے، ماں کو چھوٹی چھوٹی باتوں پر ویلیو دے، ماں کی قدر اسی طرح سے کرے جس طرح سے پہلے وہ کرتا تھا، تاکہ اس کی ماں جو کیونکہ بیک پہ وہ بہت کچھ فیس کر کے اس لیول پر آ چکی ہے، تو اسے ایک ہی خوشی ملی جو اس کا بیٹا، تو وہ اس سے اچانک چھن جانے کا احساس اسے ہمیشہ ڈراتا ہے. وہ چیز اس سے اگر آپ اسے ویلیو دیتے ہیں، اس کی قدر کرتے ہیں، تو وہ احساس اسے کم ہوگا فیل. اور اس کے علاوہ آپ پھر ایسی ایکٹیویٹیز میں تھوڑا سا اپنے آپ کو بیزی کریں کہ آپ کو ادر دوسری چیزیں سوچنے کا ٹائم نہ ملے. جو مائیں ہیں کیونکہ ساری زندگی وہ کاموں میں رہیں، گھروں میں رہیں، کسی کو پرمیشن نہیں ہوتی باہر نکلنے کی، جاب کرنے کی یا کچھ بھی کرنے کی. تو اب آپ کو تھوڑا سا فری ٹائم ملا ہے، تو آپ اپنی زندگی کو تھوڑا سا انویسٹ کریں ایسی چیزوں میں، ایسی ایکٹیویٹیز میں جہاں پہ آپ کا مائنڈ تھوڑا سا ڈائیورٹ ہو، جہاں پہ آپ کچھ کرنے کی سوچیں، کچھ آپ اپنے آپ کو نا تھوڑا سا وہ کریں کہ آپ بیٹے کی سوچ سے تھوڑا سا ہٹ جائیں اور اپنی زندگی پر تھوڑا سا فوکس کرنے لگ جائیں، جو کہ یہ چیزیں ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ کم ہوتی ہیں. کیونکہ کسی کے درد کو سمجھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ جو ہماری مائیں ہیں انہوں نے بہت کچھ سہا ہوا ہے، بہت تکلیفیں دیکھی ہوئی ہیں، بہت کچھ انہوں نے برداشت کیا ہوا ہے، تو وہ ایک فیز سے گزر کے آئی ہوئی ہیں. یہ نہیں ہے کہ وہ شروع سے ہی کنٹرولنگ تھیں یا شروع سے ہی وہ ایسی تھیں، ایسا نہیں ہوتا. ایک انسان جب فیس کر کے چیزیں آ رہا ہوتا ہے اور وہ چیزیں دبا کے اپنے اندر، تو وہ پھر خود اتنا زیادہ اندر سے ٹوٹ چکا ہوتا ہے، تھک چکا ہوتا ہے تکلیفیں دیکھ کے، تو وہ پھر جب اس کا ایک ٹائم آتا ہے تو پھر وہ چیزیں نکال رہا ہوتا ہے دوسروں کے اوپر. تو اس میں ہمیں جو ہمارے گھر والے ہیں ان کی اٹینشن ہونا، اور اسپیشلی جو بیٹا ہے اس کی اٹینشن ہونا بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے ایسے ٹائم پر. کیونکہ پھر ایسے ٹائم کے بعد میں اگر آپ اٹینشن نہیں دیتے، آپ فوکس نہیں کرتے، آپ ویلیو نہیں دیتے، قدر نہیں دے رہے ہوتے، تو پھر جو آپ کی ماں ہوتی ہے پھر وہ زیادہ کنٹرولنگ ہو جاتی ہے، پھر وہ زیادہ آپ کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا. کیونکہ ظاہری بات ہے پھر کلیشز شروع ہو جاتے ہیں، پھر آپ کی ماں اور آپ کی بیوی کے درمیان میں کلیشز شروع ہو جائیں گے، جو کہ پھر زندگی ہماری کو ہی خراب کرتے ہیں. تو ان چیزوں کو سمجھنے کی بس تھوڑی سی ضرورت ہے کہ کوئی بھی ماں کنٹرولنگ شروع سے نہیں ہوتی. اس کا ہمیں نا کسی انسان کے پیچھے بیک گراؤنڈ کو تھوڑا سا جج کرنا چاہیے کہ ہاں یہ کس طرح سے گزر کر آیا ہے، اور اس کے ساتھ کیا کیا فیس ہوا جس کی وجہ سے یہ اگر تھوڑا سا کنٹرولنگ ہے تو اس کے پیچھے ریزنز کیا ہیں. آج کے معاشرے میں تو ویسے بہت کم اس طرح کے ماحول ہیں، لیکن اگر ہم اپنی ماؤں کو اور پیچھے والے ماحول کو دیکھیں تو وہ اسی طرح سے ہی تھے، ٹپیکل تھے، تو انہوں نے بہت کچھ فیس کیا اپنی زندگی میں. تو پھر اس وجہ سے وہ کنٹرولنگ، اور اس طرح سے بھی سننے کو آتا ہے کہ ان کی ماں کنٹرولنگ ہے اور انہوں نے تو اپنے بیٹے کو قبضے میں رکھا ہوا ہے. تو یہ چیزیں ہمیں تب فیس کرنی پڑتی ہیں. تو یہاں پر ماؤں کو بھی ریلیف دینا چاہیے اور بیٹوں کو بھی سچویشن کو سمجھنا چاہیے. اگر آپ کسی کی شادی بیٹے کی کر کے لا رہی ہیں، اپنی بہو کو لا رہی ہیں، تو پھر آپ کو پہلے اپنے آپ کو تیار کرنا چاہیے کہ اب ہمارے بیٹے کی زندگی میں چینجز آنے والی ہیں،
اس کی زندگی میں ایک نیا انسان آنے والا ہے تو وہ اسے ٹائم بھی دے گا، پھر اس کے بچے ہوں گے تو پھر وہ تھوڑا اور ڈیوائڈ ہو جائے گا. تو وہ چیز جو تھی پہلے والی وہ ویسی نہیں رہے گی، چینج ہو جائے گی. تو ان چیزوں کو ماؤں کو بھی سمجھنا چاہیے اور پھر بچوں کو بھی سمجھنا چاہیے. یہ دونوں اگر آپ دونوں چیزیں اگر دونوں نہیں سمجھیں گے تو پھر زندگی میں مسئلے مسائل ہوں گے، پھر کلیشز بھی رہیں گے، پھر لڑائیاں ہوں گی، جھگڑے ہوں گے اور پھر مسئلے مسائل ویسے کے ویسے چلتے رہیں گے. بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ چیزیں سمجھنے کی توفیق عطا کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.